من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خدا در انتظار حمد مانیست محمد چشم بر راہ سنانیست محمد حامد حمد خدا بس خدا مد آفرین مصطفیٰ بس محمد از تمی خواہم خدا را خدایا از تو حب مصطفیٰ را اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ارباب علم و دانش واجب الاحترام بزرگوں عزیز دوستوں آج 2 نومبر 1995 ہم یہاں فاروق آباد ضلع شیخوپورہ پنجاب پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں ہمارے یہاں کے دوست کئی سالوں سے میرا تعاقب کر رہے تھے ان کا اصرار تھا کہ میں فاروق آباد حاضری دوں لیکن عصر حاضر میں جہاں انسانی زندگی کے اور پہلو تیز رفتار ہو گئے تو دعوت کا سلسلہ بھی بڑی تیز رفتاری کے ساتھ عالمگیر ہو گیا اب بیرونی دنیا نہیں رہی سائنس اور ٹیکنالوجی نے جغرافیہ کے فاصلے اتنے کلوز کر دیے ہیں کہ پوری دنیا ایک محلہ بن چکی ہے تو میری باہر کی مصروفیات کہ جب یہاں آ جاتا ہوں تو یہاں بھی کوئی بیٹھنے تو نہیں دیتا بیرونی سفر کو ترجیح اس لیے دیتا ہوں کہ وہاں نقد بینیفٹ ملتا بیان ہوا اجتماع میں غیر مسلم بھی موجود ہیں انہوں نے سوالات کیے ہم نے جوابات دیے پھر جب جلسہ ختم ہوا تو پھر وہ قطار میں کھڑے ہیں اسلام قبول کرنے کے لیے یہ جو منظر ہے اب اس منظر کو کون چھوڑ دے آپ مجھے بتائیں پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے تو یہاں کے مسلمانوں کی کچھ اللہ سے بے تکلفی ہو گئی اب یہ اللہ سے نہیں ڈرتے پولیس سے ڈرتے ہیں اللہ سے نہیں ڈرتے اور مجھے نہیں پتا کہ ان کا کیا حشر ہونے والا ہے آج میں دوستوں سے باتیں کر رہا تھا
رات بھی باتیں ہوئی. میں نے کہا اللہ نے جو نعمتیں عطا فرمائی تھیں اس سے زمین کو, میں خود اس سے دور رہنا چاہتا ہوں, یا تو اس کا آواز کم کریں. اللہ کا جو ضابطہ ہے وہ یہ ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم, تم اگر اللہ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرو گے تو وہ اپنی نعمتوں کا کوٹا بڑھاتا جائے گا. اور شکر کا کیا مفہوم ہے, وہ پنجابیوں والا شکر نہیں کہ رشوت کا مال کھا کے شکر الحمدللہ کر کے چلا گیا, یہ شکر نہیں. اس کے حکم کے مطابق زندگی گزارنا ہی اصل شکر ہے. اگر کوئی شخص اللہ کے حکم کے مطابق زندگی نہیں گزار رہا, اپنے نفس کی بندگی کرتا ہے, اپنی خواہشات کی اطاعت کرتا ہے, اس کی گفتگو سچ نہیں ہے, اس کا کھانا حلال نہیں ہے, اس کے معاملات میں عدل نہیں ہے, تو شکر الحمدللہ سے کیا ہوتا ہے؟ تو اللہ کا ضابطہ یہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم, تم اگر میری نعمتوں کا شکر کرو گے, کیا مطلب؟ میری مرضی کے مطابق زندگی گزارو گے تو پھر میں اپنی نعمتوں کا کوٹا بڑھاتا جاؤں. والا ان کفر تم, اور اگر تم نے تکبر کیا, اکڑ گئے, اور میری مرضی کے سامنے تم نے اپنی خواہشات کو رکھ کر مجھ سے ٹکرا گئے, تو ان عذابی لشدید, پھر میری پکڑ جیسی کسی کی پکڑ بھی نہیں. اس وقت مجھے جو لگتا ہے کراچی سے پشاور تک کہ یہ قوم رد عمل کے دور سے گزر رہی ہے. رد عمل کے دور سے گزر رہی ہے. اللہ نے آزادی کی نعمت عطا فرمائی تھی, اس سرزمین کو اللہ نے اس قدر نعمتوں سے نوازا ہے, اس قدر نعمتوں سے نوازا ہے کہ پوری دنیا میں شاید مجھے تو ایسا خطہ کہیں نظر نہیں آیا جہاں مجھے اتنی نعمتیں نظر آئیں جتنی پاکستان میں نظر آتی. دنیا کے 100 سے زیادہ ملکوں میں میں گیا بیٹھا ہوں, جتنی اللہ نے اس سرزمین کو نعمتوں سے نوازا ہے دنیا میں کہیں اور نہیں. یہاں گرم موسم بھی ہے, ٹھنڈا موسم بھی ہے, صحرا بھی ہیں, دریا بھی ہیں, ویرانہ بھی ہے, آبادیاں بھی ہیں, پہاڑ بھی ہیں, میدانی علاقے بھی ہیں, اور یہاں کی زمین سونا اگلتی ہے, یہاں کا آسمان موتی برساتا ہے. عام آدمی بھی بڑا مخلص ہے یہاں کا, لیکن لیڈر بڑا منافق. تو اب ایسے لگتا ہے کہ اللہ اپنی نعمتیں واپس لے رہا ہے کیونکہ ہم اس کا شکر نہیں ادا کر سکے. تاہم اس وقت جو کتاب اللہ کا حصہ پیش نظر ہے, ایک بات میں عرض کرتا چلا جاؤں کہ فلسطین سے کشمیر اور کشمیر سے بوسنیا تک اس وقت جو صورت حال میرے سامنے, میرے دل پر اتنا اثر ہے اس کا کہ میں کچھ کہنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوں. میرے نطق کی صلاحیتیں سل سی ہو گئی ہیں, میں کیا کروں. میں اسی اگست میں انگلینڈ تھا, وہاں انہوں نے ایک منظر دکھایا کہ بوسنیا کے مسلمان نوجوانوں کی 3000 نوجوانوں کی ڈیڈ باڈیز, لاشیں ایک گڑھے میں, پہاڑ کی اوٹ میں, ایک بہت بڑے گڑھے میں بلڈوزروں نے پھینکی اور ان کے اوپر بلڈوزروں نے مٹی ڈال دی. کہاں کا جنازہ, کہاں کی دعا. اور کل کے اخبار میں شاید آپ کی نظر سے وہ خبر گزری ہو کہ 5000 نوجوانوں کی لاشیں کیمیکل ڈال کر ان کو
گلا دیا گیا تاکہ بدبو نہ پھیلے. اتنی ہی تعداد میں مسلمان بچیوں کی اس سے کہیں زیادہ عزتیں لوٹی جا رہی ہیں اور بیٹیوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں, ان پر مہینے گزر گئے ہیں لیکن دفن کی نوبت نہیں آئی. آپ مجھے بتائیے میں کیا تقریریں کرتا پھروں اور میں کیا کوئی طویل گفتگو کرتا پھروں. وہ امت کے جس کے جاہو جلال کا مقابلہ عالمی طاغوت نہ کر سکا تھا, جس کے پاؤں کی ٹھوکروں سے صدیوں پرانی بادشاہتوں کے پرخچے اڑ گئے, وہ امت کے جو صحرا پہ چھا گئی, سمندروں دریاؤں پہ چھا گئی, جنگلوں پہ چھا گئی, پوری دنیا پر جس کی عظمت اور جلالت کا پرچم لہرایا, آج 1.5 ارب کی تعداد میں ہونے کے باوجود میں اس امت کو طاغوت کی سازشوں کے سیلاب میں اس طرح بہتا ہوا دیکھتا ہوں جیسے طوفانی لہروں پر تنکے بہتے ہیں. یقین فرمائیے میں اقوام عالم کے سامنے منہ دکھانے کا نہیں رہتا ہوں. مجھ سے فرانس میں ایک نوجوان نے کھڑے ہو کے کہا تھا, پوچھا تھا, ہم بھی مسلمان ہیں وہ بھی مسلمان تھے, ان کے پاس بھی قرآن تھا ہمارے پاس بھی قرآن ہے, کیا وجہ ہے کہ ان کا حکم تو ہوائیں مانتی تھی, وہ خط لکھتے تھے تو دریا تعمیر کرتے تھے, ان کا حکم جنگل کے درندے مانتے تھے, ہمارا کہنا تو بیویاں بھی نہیں مانتے, یہ بہت المشرقین کیوں ہیں؟ تو میں نے کہا وہ بائی چوائس مسلمان تھے, ہم بائی چانس مسلمان ہیں. ایک صاحب نظر نے بڑی عجیب بات کی ہے, کمائل مترو فل اسداف دلا وسیع فمل افائی سارا سم, پانی کی وہی بوند وہی قطرہ جو سیپ کے منہ میں جائے تو موتی بن جاتا ہے, سانپ کے منہ میں جائے تو زہر بن جاتا ہے, پوائزن بن جاتا ہے. قرآن کریم کا بھی یہی حال ہے, یذل بھی کثیر و یہدی بھی کثیرا, کچھ لوگ اس سے ہدایت حاصل کرتے ہیں اور پوری کائنات پر چھا جاتے ہیں, کچھ لوگ ایسے بدبخت ہیں کہ ان کے کانوں میں قرآن کی آواز پڑتی ہے لیکن ہدایت سے محروم رہتے ہیں, ان کے ظرف میں یہ قطرہ سیپ نہیں بنتا سام بنتا ہے اور پھر وہ حرف غلط کی طرح مٹا دیے جاتے ہیں. قرآن کریم کو ابو جہل نے سنا تو زندیق بنا, ابو جہل نے سنا تو زندیق بنا, ابو بکر نے سنا تو صدیق بنا. تو آپ دیانت کے ساتھ جذبات کے ساتھ نہیں, ابھی ہمارے مولانا فرما رہے تھے کہ نعرہ یہیں سے لگے تھا, یہاں سے بھی نہیں لگے گا مولانا, ان نعروں نے تباہ کیا اس قوم کو. ہاں جی, یہ جتنے مارکیٹر ہیں بلیک میلر ہیں وہ نعروں سے چلتے ہیں, قوم کو مرواتے ہیں, ان کے بچوں کو مرواتے ہیں, پھر سب ایک ہی ملت میں اکٹھے ہو کر کھاتے ہیں چرخے پر کانٹیننٹل, پہلے مرواتے ہیں نعرے لگا کر, قوم کے بچے مرتے ہیں ان کی لیڈری چمکتی ہے پریس میں ان کی خبریں لگتی ہیں, اب وہ ایک ہی ملت بن گئے سارے پر کانٹیننٹل میں, ہر میٹنگ پر کانٹیننٹل میں. اس لیے نعرے یہاں آج کی گفتگو میں کوئی نعرہ نہیں, اور جو نعرہ لگائے اسے پکڑو, جانے نہیں دینا اس کو. خدا کی قسم مانا یہ بیماری انڈیا میں نہیں ہے, بنگلہ دیش میں نہیں ہے, پوری دنیا میں نہیں ہے. اسلام کو ایکسپلائٹ کرنے کی بیماری کہیں نہیں ہے, جس نے سیاست کرنی ہے سیاست کے عنوان سے کرے, اسلام کو زینہ بنا کے کیوں بلند ہوتا ہے؟ اسلام کی کھال کیوں اتارتے ہیں؟
سیاست کرنی ہے لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کے گھروں میں جائیں، ان کے دکھ درد سنیں، تو لوگ ان سے محبت کریں گے. ووٹ بینک بنانا ہے تو یوں بنائیں، اسلام کو کیوں استعمال کیا جاتا ہے؟ خیر، میرے گرامی قدر دوستو اور واجب التکریم علماء کرام، اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے کہ اللہ کا دین ہمارا محتاج ہے، ہمارے بغیر اللہ کے گھر کا چراغ روشن نہیں ہوگا، تو آج کی گفتگو اس غلط فہمی کے ازالے کے حوالے سے ہے. ہوگی تو سیرت سرور کائنات ہی کی نسبت سے ہر ساری گفتگو، لیکن بعض لوگوں کا خیال ہے ہم نہ ہوتے تو یہاں اسلام کا نام و نشان نہ ہوتا. یہ جھوٹ بولتے ہیں. بولو براز کے مجسمے، یہ ہم ہیں کون؟ ان کی بساط کیا ہے؟ کھانا نہ ملے تو مرتے ہیں، اور کھا لے وہ میدے میں پھنس جائے تو مرتے ہیں. یہ ہم ہیں. Who are you؟ یہ ہم کی قیمت کتنی ہے؟ وزن کتنا ہے ہم کا؟ عالمی طاغوت کی دھمکی آئی رحمت للعالمین کو، ہجرت کے آٹھویں سال کے اختتام پر یا نویں سال کے آغاز پر مدینہ کے خاک نشینوں کو دھمکی آئی، ہم ان قریب تم پر حملہ کر کے نام و نشان مٹا دینا چاہتے ہیں تمہارا. اور یہ ہماری اخلاقی جرت ہے اور ہماری بہادری ہے کہ ہم اپنے اس ارادے کو چھپا نہیں رہے، تمہیں بتا رہے ہیں ہمارے مقابلے میں جو کچھ کر سکتے ہو کر لو، ہم آ رہے ہیں. یہ اس وقت کا امریکہ تھا، قیصر روم، اور اس وقت کا کلنٹن تھا، مسٹر ہرکل، جس کو ہمارے پڑھے لکھے جاہل ہرکل یا ہرکل یا پتہ نہیں کیا کچھ کہتے رہتے ہیں، ہرکل. فاروق آزاد کے دوستو، اچھا میرا دل چاہتا ہے میں اس حوالے سے بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا جاؤں. مجھے یاد ہے وہ جلسہ منڈی میں، کلہ منڈی میں اسسٹنٹ کمشنر کی صدارت میں، جب ہم نے چور کانا کے بجائے میں نے کہا یہ کوئی نام نہیں، آئی ڈونٹ لائک اٹ، اور یہی نام دیا تھا فاروق آزاد کا. آپ اتنے وفادار ہیں کہ آپ ٹھیک ہے، نام تو بڑا محبوب ہے، ہمارا جزء ایمان ہے، ٹائٹل بھی محبوب ہے، لیکن آپ بھی تو محبوب ہیں نا، کہ میری تجویز کو ہوا میں اڑا نہیں دیا، عمل کر کے دکھایا آپ نے. میں آپ کی عظمت کو باوجود اس کے تھکا ہوا ہوں سلام کر. ایسے دوست بہت کم ہوتے ہیں نا جی، کہ جو صرف نام کے نہ ہوں کام کے ہوں. ہاں جی، اللہ آپ کو بہت ساری عزتیں دے، آپ کی اولاد کو بھی اللہ تعالیٰ بہت ساری عزتیں عطا فرمائے، اور یہ آبادی واقعتاً فاروق آباد بن جائے. آمین. یہاں کے ہر شخص کے ذہن میں، دماغ میں، عمل میں فاروق اعظم، فاروق جلالت اور فاروق اعظم کے کردار کی دھمک. خدا کی قسم سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. تو میرے گرامی قدر دوستو، یہ بہادری نہیں تھی اس کی قیصر روم کی، اصل میں وہ کیا کہتے ہیں انگلش میں، اوور کانفیڈنس، خوش فہمی. اصل میں اس نے مسلمانوں کو اتنا ضعیف جانا، اتنا کمزور جانا، کہ اس نے سمجھا میں انہیں مسل دوں گا. یہ اپنے ارادے کو چھپانے کے تکلف کی کیا ضرورت ہے؟ یہ اتنے ضعیف اور کمزور ہیں کہ کچل دوں گا انہیں. اسلام دین رحمت، اللہ کی عظمت کی قسم ہے، اسلام دین جارحیت نہیں ہے. یہ انسانیت کو آباد کرنے آیا ہے، برباد کرنے نہیں آیا.
اسلام انسانیت کے گھر میں آگ بجھانے آیا ہے، آگ جلانے نہیں آیا، آگ بھڑکانے نہیں آیا، یہ انسانیت کے وجود سے زخم مٹانے آیا ہے، زخم لگانے نہیں آیا. اس کی فطرت میں رحمت، اس کے پیغمبر کو کیا کہتے ہیں؟ رحمت للعالمین. اور اللہ نے فرما دیا کاتبا علی نفسہ الرحمۃ. وہ قہار بھی ہے، جبار بھی ہے، متکبر بھی ہے، علی کل شیء قدیر بھی ہے، حسیب بھی ہے، حاکم مطلق بھی ہے، لیکن کاتبا علی نفسہ الرحمۃ، اس نے اپنی ذات پر رحمت کو لکھ دیا کہ میں اپنے بندوں کے معاملے میں رحیم و کریم ہی ثابت ہوں گا. میں اس دن ڈھاکہ میں بات کر رہا تھا، جنوری میں، پچھلی جنوری میں، میں نے کہا یہ اللہ نے جب انسان کو بنایا تو فرشتوں نے کہا تھا اتجعل فیہا من یفسد فیہا، ویسے کچھ دماغ انسان کی فطرت کو پڑھا نا انہوں نے، تو انہوں نے کہا یا اللہ یہ ایسی مخلوق کیوں بناتا ہے، یہ تو خون ریزی کریں گے، فساد مچائیں گے، ان کی فطرت میں تو شر بھی ہے، ہم تو خیر ہی خیر پر مکلف ہیں، ہماری تو فطرت میں شر ہے ہی نہیں، تو ایسے کیوں پیدا کرتا ہے؟ فرمایا عالم ما لا تعلمون، یہ راز کی بات ہے، تم نہیں جانتے، میں جانتا ہوں، تم بھی جان لو گے. بات یہ اصل میں کہ تم نے تو نہ خطا کرنی ہے نہ گناہ، نہ ٹھوکر کھانی ہے نہ غلطی کرنی، میں کچھ ایسی مخلوق بنا رہا ہوں، غلطیاں کریں گے، ٹھوکریں کھائیں گے، گناہ کریں گے، پھر روتے ہوئے آئیں گے، شرمندہ ہو کر میرے در پہ دامن پھیلائیں گے، گر گرائیں گے، معافیاں مانگیں گے، میں معاف کر دوں. یہ پیار کی باتیں. آج ایک بات پوچھتا ہوں آپ سے، آپ کے والد گرامی، ہم سب کے والد گرامی، انسانیت کے باپ ابو البشر حضرت آدم علی نبینا و علیہ التسلیم کو اللہ نے فرمایا لا تقرب هذه الشجرة، اس درخت کے پاس نہ جانا. انہوں نے جانا تھا کہ نہیں جانا تھا؟ جانا تھا بھائی، اللہ کو علم تھا، اگر اس درخت کے پاس نہ جاتے تو یہ محفل نہ بنتی، یہ محفل نہ سجتی. جانا تھا، اللہ کو علم تھا، وہ جانتا تھا. کیوں فرمایا لا تقربوا هذه الشجرة، اس میں کشش ہے، اس طرح میں نہیں رکو گے تم، لیکن میں تیری بھی پہچان کرا رہا ہوں اور اپنی بھی پہچان کرا رہا ہوں. لا تقربوا هذه الشجرة، نہ جانا. چلے گئے، اس درخت کو چکھ لیا، جب چکھ لیا تو پھر خیال آیا ہو اللہ نے تو روکا تھا. فتلقا آدم من ربه کلمات، اللہ نے جب اپنے آدم کو افسردہ دیکھا، نروس دیکھا، تو پھر دل پہ وہ کلمے بھی القا کر دیے، اب یہ کلمے ادا کرو تو میں راضی ہو جاؤں. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، تو اللہ نے معاف کر دیا. اصل میں ایک میسج کنوے کرنا تھا آپ کے لیے کہ تمہاری پہچان یہی ہے کہ تم ٹھوکر کھاؤ گے، اور میری شان یہی ہے کہ میں معاف کرتا ہوں. تو بات کہاں سے چلی تھی؟ بات کہاں سے چلی؟ اسلام دین رحمت ہے، اس کی طبیعت میں جارحیت نہیں ہے، اس کا نبی رحمت للعالمین، اس کا رب کتب علی نفسہ الرحمۃ رحیم و کریم عفو غفور. لیکن مجھ سے ایک چرچ کے نمائندے نے کہا، پادری نے، بدر سے یرموک تک اور مدائن و قادسیہ تک جو مسلمان نے تلوار چلائی، یہ زخم مٹائے جا رہے تھے یا لگائے جا رہے تھے؟ تلوار زخم لگاتی ہے یا مٹاتی ہے؟ میں نے کہا ہر تلوار زخم نہیں لگاتی، کچھ نشتر ایسے بھی ہوتے ہیں جو زندگی بچانے کے لیے ہوتے ہیں. یہ ہاتھوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ چاقو، وہ چھرا،
وہ نشتر کس کے ہاتھ میں ہے؟ اگر ڈاکو کے ہاتھ میں ہے تو موت کی علامت ہے، اور اگر سرجن اور ڈاکٹر کے ہاتھ میں ہے تو زندگی کی علامت ہے. آپریشن روم میں اپنے پیشنٹ کا آپریشن کرنے والے سرجن کو آج تک دنیا کے کسی دانشور نے شفاف اور ظالم نہیں کہا. حالانکہ بائی پاس جو ہارٹ کا آپریشن ہو رہا ہے آج کل، بتاؤ وہ کیسے ہوتا ہے؟ صرف چھری نہیں، ہتھوڑا بھی چلتا ہے، کیونکہ یہ ہڈی جب وہ توڑتے ہیں، کیونکہ اس کو چیسٹ کو اوپن کرنا ہوتا ہے نا، تو چیسٹ اوپن کرنے کے لیے اس ہڈی کو توڑنا پڑتا ہے. جیسے کسائی کلہاڑا مارتا ہے تو چھوٹی چھوٹی کلہاڑیاں ہیں وہ مارتے ہیں، کبھی کبھی ہتھوڑا چلاتے ہیں اوپن کرتے ہیں. لیکن آج تک کسی شخص نے اس کو ظالم اور شفاف نہیں کہا، اس لیے کہ ہر شخص سمجھتا ہے زندگی بچانے کی کوشش ہو رہی ہے، زندگی بچانے کی کوشش ہو رہی ہے. سیم کانسیپٹ ہے، بالکل اسی طرح ڈاکٹر اور اسلام کے مجاہد کا تصور سیم ہے، ایک جیسا ہے. فرق اتنا ہے کہ ڈاکٹر آپریشن روم میں جب انسانی جسم کو چیرتا پھاڑتا ہے تو وہ کسی ایک انسان کی زندگی بچانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، اور اسلام کا مجاہد جب میدان و کارزار میں آپریشن کرتا ہے تو وہ پوری انسانیت کو بچانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. نہ یہ درندہ ہے نہ وہ درندہ، نہ یہ ٹیرسٹ ہے نہ وہ ٹیرسٹ، نہ یہ دہشت پسند ہے نہ وہ دہشت پسند ہے، یہ بھی تعمیر کر رہا ہے وہ بھی تعمیر کر رہا ہے. میں نے اس چرچ کے نمائندہ سے کہا، اسلام کا ضعف جاننا چاہتے ہو تو ادھر آؤ، باوجود اس کے کہ تم جو کچھ ہو اسلام جانتا ہے تمہیں، تمہیں بھی اور یہودیوں کو بھی، لیکن اسلام کا ضعف دیکھیے. فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اچھا اسی حوالے سے ایک اور بھی عرض کرتا جاؤں. آج کل ہر مسلمان، ہر مخلص مسلمان جو مذہب کے نام پر سیاسی دکان نہیں لگانا چاہتا، مخلص مسلمان جو دین کو محض دین سمجھ کر اللہ کے قانون کی آئین شریعت کی تقریم تو ضرور چاہتا ہے وہ، لیکن نہ وہ ماڈل ٹاؤن کا ایجنٹ ہے نہ وہ لاڑکانے کا ایجنٹ ہے. مخلص مسلمان اس کی تمنا ہے کہ کوئی ایسا فارمولا کہ جس سے امت مسلمہ ایک ہو جائے، ایسے نہ ایک ہو جیسے اب یہ ملی بھگت پر کانٹیننٹل تو ایک نہ ہو، یہ تو تخصر ہم جمیوں و قلوب ہم ستا کا منظر ہے نا جی. ایسا کوئی تصور لاؤ کہ مسلمان ایک ہو جائے، چاہتے ہو کہ نہیں چاہتے؟ اب کون ایک کرے؟ تو آج میں آپ کو قرآن کے حوالے سے فارمولا دے جاتا ہوں، کیونکہ قرآن نے تو ہر دور میں انسانیت کی رہنمائی کرنی، یہ کتاب زندہ ہے، یہ متحرک ہے، ساکن نہیں ہے. فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا، پیغمبر اہل کتاب کو بلائیے، انہیں دعوت دیجیے. جب اہل کتاب کے لیے گنجائش ہے تو پھر اپنوں کے لیے کیوں نہیں ہے؟ قرآن کریم نے ایک ایسا ہدف متعین کر دیا کہ اس ہدف کی بنیاد پر صرف مسلمان ہی نہیں پوری انسانیت کو ایک کیا جا سکتا ہے. اور وہ ہدف کیا ہے؟ تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم ان لا نعبد الا اللہ. تم اپنی کتابوں سے وابستہ ہوتے ہوئے بھی ایک ایسے قدرے مشترک پر ہمارے قریب ہو جاؤ جو تمہارے اور ہمارے درمیان موجود ہے، اور وہ ہے اللہ کی توحید. بس اللہ کی توحید میں اتنی
قوت ہے کہ یہ بکھرے ہوئے شیرازے کو یکجا کر سکتی ہے؟ فاروق آباد والو، توحید میں وحدت ہے، توحید کی فطرت میں بھی وحدت ہے، یہ جوڑتی ہے، اور شرک کی فطرت میں توڑ ہے، وہ توڑتا ہے۔ جس معاشرے میں اللہ کی توحید بے داغ ہوگی، جس معاشرے میں توحید کے تصور میں وفا کی جائے گی، اس معاشرے کو آپ یکجا پائیں گے، اس میں مرکزیت نظر آئے گی۔ اور جس معاشرے میں شرک کے کاروبار کھلے، شرک کے دربار لگے، وہاں پورا معاشرہ ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ جہاں اللہ کا گھر آباد ہوگا وہ معاشرہ متحد ہوگا، اور جہاں چادریں اوڑھے ہوئے دیکھنے میں شرافت کا پتلا لگتے ہیں، شرک کے کاروبار کھلے، شرک کے دربار لگے، وہاں پورا معاشرہ ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ جہاں اللہ کا گھر آباد ہوگا وہ معاشرہ متحد ہوگا، اور جہاں چادریں اوڑھے ہوئے دیکھنے میں شرافت کا پتلا لگتے ہیں جیسے ندی کے کنارے بگلا بیٹھا ہو، نظر مرید کی جیب پہ وہ بیچارہ کھجلی بھی کرے تو یہ کہتے ہیں نظرانہ نکل رہا ہے۔ کہا نہ کسی روشن ضمیر نے، بیٹھے ہیں جو حجرائے تقدیس میں، بیٹھے ہیں جو حجرائے تقدیس میں، بڑھ کے ہیں تلبیس، بڑھ کے ہیں ابلیس سے تلبیس میں، مجتہد ہیں، غوث ہیں، ابدال ہیں، افتراء میں، مکر میں، تدلیس میں، ٹیکس سمجھوں، جزیہ جانوں یا نیاز، رنگ سب ہے پیر جی کی فیس میں۔ جب ہی تو مرید سوکھتا جا رہا ہے اور حضرت صاحب پلتے جا رہے ہیں، مرید کو کہتے ہیں یہ مقدر کی بات ہے، یہ تقدیر نہیں ہے، یہ تدبیر ہے، تدبیر۔ توحید جوڑتی ہے اور شرک، اگر یاد رہے تو ایک بینیفٹ اور بھی ہے، توحید سے مجاہد بنتے ہیں اور شرک سے مجاور تیار ہوتے ہیں۔ توحید سے مجاہد، جو کبھی بدر کے میدان میں، کبھی احد کے میدان میں، کبھی یرموک میں، کبھی مدائن اور قادسیہ میں، کبھی شاملی میں، بالا کوٹ میں، توحید سے مجاہد بنتے ہیں اور شرک سے مجاور تیار ہوتے ہیں، توحید سے شیدائی بنتے ہیں اور شرک سے حلوائی تیار ہوتے ہیں، توحید سے یکجائی اور شرک سے ہرجائی، توحید کا اور جو بینیفٹ بھی ہے توحید کے تصور کا۔ تو خیر، اسلام دین رحمت ہے، آپ سے یہ عرض کر رہا تھا، دنیا میں کوئی اس مذہب جیسا شریف مذہب نہیں ملے گا آپ کو، لیکن جہاں اسلام جیسا شریف کوئی نہیں وہاں اسلام سے بہادر اتنا ہے کہ تیرا کھڑے ہو جاتے۔ کملی والے نے جب دشمن کا چیلنج سنا، طاغوت کی دھمکی سنی، تو سہنے مسجد نبوی میں پادا ہے وسل کال دی بلایا، سہنے مسجد نبوی میں
آسمان ہدایت کا سراج منیر اتر آیا اور ان کے نتاگرد نجوم ہدایت کا ہجوم ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دشمن نے ہمیں نہیں سمجھا, اس نے ہمیں ضعیف اور کمزور جانا ہے, اسے غلط فہمی ہے, ہم اس سے رحم کی اپیل نہیں کریں گے. ہاں جی کہ اگر پریسور نے دھمکی دی ہے تو براؤن کے پاؤں پکڑ لیں, ایسا نہیں ہوگا, ہم دشمن سے بھیک نہیں مانگیں گے, ہم دشمن کے ارادوں کا مقابلہ کریں گے اللہ کی عطا کردہ توفیق اور اس کے فضل کے سہارے. میدان میں اترنے سے پہلے سامان جنگ کے اہتمام کے لیے مجھے کچھ ضروریات, مجاہدین کے گھر میں ہم نے اخراجات بھی مہیا کرنے ہیں, کچھ ہمارے مجاہدین ایسے ہیں جن کے پاس سامان جنگ نہیں, ہم نے انہیں سامان جنگ بھی دینا ہے, تو جان سے پہلے مال لاؤ, وہ جو دینے کا عادی ہے آج تم سے کچھ لینا چاہتا ہے. اللہ جو دینے کا عادی ہے وہ آج تم سے کچھ لینا چاہتا ہے. ہمیں جب کوئی ایسا کہتا ہے تو ہم تو کہتے ہیں پڑ گئی نا آخر ضرورت اسے بھی, آج بڑا بے نیاز بنا پھرتا ہے, مسجد نہیں بنتی اگر ہم تعاون نہ کریں, مدرسہ نہیں بنتا اگر ہم تعاون نہ کریں, قال اللہ اور قال رسول کی دنیا ویران ہو جائے اگر ہم تعاون نہ کریں, پڑتی ہے ضرورت ہماری کہ نہیں پڑتی اسے, بڑا بے نیاز بنا پھرتا. یہ ہماری بدنصیبی ہے. اصحاب رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کے دل و دماغ کو ان کے استاد کامل نے نفسانیت کی آلودگی سے دھو ڈالا تھا. وہ خوب سمجھتے تھے اللہ جب اپنے بندوں سے مانگتا ہے تو وہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی, اس کی شفقت ہوتی, وہ اس کے پیار کی بات ہے. بالکل ایسے جیسے کوئی باپ دن بھر کی محنت مزدوری کے بعد جب گھر آئے تو اپنے اکلوتے بیٹے کے لیے کوئی ٹافیز چاکلیٹ کوئی سویٹس لائے, اپنے اکلوتے بیٹے کو دے دے اور پھر ہاتھ پھیلائے ابو کو بھی دو گے, کبھی یہ منظر دیکھا ہوگا آپ؟ لایا تو اپنے بچے کے لیے, مانگتا کیوں ہے, ضرورت نہیں ہے اسے, اصل میں اپنے بیٹے کا ظرف دیکھنا چاہتا ہے کہ اسے مٹھائی اچھی لگتی ہے یا ابو اچھے لگتے. بس بالکل اسی طرح اللہ بھی اپنے بندوں کو نعمتیں دے کر کبھی کبھی مانگ لیتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ نعمتیں اچھی لگ گئی ہیں یا ہم اچھے لگتے ہیں. اور فاروق آباد والوں کبھی آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ باپ جب اپنے بیٹے سے مانگتا ہے تو زبان بھی بیٹے والی بولتا ہے, دیکھا ہوگا آپ تو اتنی زبان بولتا ہے اپنے ابو کو بھی دو گے, جیسے بچہ بولتا ویسی. آپ اس کا پیار دیکھیے, فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, ہے کوئی جو ہمیں قرض حسنا دے دے؟ بتائیں مجھے علماء کرام, یہ ہماری زبان ہے یا اللہ کی؟ نہیں, اس کو کیا ضرورت ہے قرضے مانگنے کی, وہ ہمارے انداز میں بول رہا ہے, وہ ہمارے انداز میں بول رہا ہے, کوئی جو ہمیں قرض حسنا دے دے؟ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, ہے کوئی تم میں سے جو ہمیں قرض حسنا دے دے, ہم کھا تو نہیں جائیں گے, فیضاعفہ له اضعافا کثیرا, ہم لوٹائیں گے اور لوٹائیں گے بھی اس طرح کہ تم گن گن کے لاؤ, تم ہمیں گن گن کے دو ہم انگنے دیں گے. نعرہ تکبیر, تم بولا ہو جو تمہارے پاس ہے, میں نے روکا اس لیے جواب نہیں دیں گے, جواب نہیں دیں گے, سو کے دکھائے کوئی جواب نہیں دینا, جواب نہیں دینا آپ نے, علاج ہے بس یہ علاج ہے, آج جب جواب نہیں دیں گے تو بس یہ سمجھ جائیں گے
نہ ادھر سے نہ ادھر سے. آج صرف قرآن کی باتیں ہوں گی, بیچ میں مت بولو. تم بولاؤ جو تمہارے پاس ہے, ہم وہ دیں گے جو ہمارے پاس ہے. تو تمہارے پاس کیا ہے؟ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق. تم جو کچھ لیے بیٹھے ہو وہ تو فنا ہونے والا ہے. تمہارا ظرف بھی چھوٹا, تمہاری تجوری بھی چھوٹی, اس میں تمہارا خزانہ بھی تم جیسا چھوٹا. ہم جتنے بڑے ہیں ہمارا ظرف بھی بڑا, ہماری تجوریاں بھی بڑی, ہمارے خزانے بھی بڑے. تم جو کچھ لیے بیٹھے ہو وہ صبح ہے تو شام کو نہیں, اور اگر شام کو ہے تو نہ معلوم صبح ہوگا کہ نہیں. یہ فنا ہی فنا, اور جو ہمارے پاس ہے اس پر کبھی فنا نہیں آئے گی. جانتے تھے اصحاب رسول کہ اللہ جب اپنے بندوں سے کچھ لیتا ہے تو وہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی, شفقت ہوتی ہے, پیار ہوتا ہے, کیونکہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. فاروق آباد والوں, سب اس کے محتاج ہیں. دو جگہ قرآن کریم نے بڑے عجیب انداز میں یہ بات کہی ہے, ایک جگہ اپنوں سے, ایک جگہ سب سے. اب اپنوں سے فرمایا, واللہ هو الغنی وانتم الفقراء. وہ جو ہم جیسے ہیں نا, کہ دیکھیے جی مسجدیں ہمارے دم سے آباد ہیں, مدرسے ہمارے دم سے آباد ہیں, اگر ہم نہ ہوتے تو پھر پتہ نہیں دین پر کیا ہوتا. فرمایا واللہ هو الغنی وانتم الفقراء ان تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا امثالكم. تم سارے منگتا, تم سب فقیر, اللہ داتا, تم زندگی میں بھی فقیر, مرنے کے بعد بھی فقیر. تم میں سے کوئی بھی نہ زندگی میں داتا نہ مرنے کے بعد داتا, بس وہ اکیلا داتا. نہ میں تمہارا محتاج, نہ میرا دین تمہارا محتاج. تم آج رخ بدل لو, میں تمہاری جگہ دوسری قوم لے آؤں گا. قوم تو کیا, کوئی اور مخلوق لے آؤں گا. میں ان سے وہ کام لوں گا کہ تم حیران رہ جاؤ گے, تمہارا نام و نشان باقی نہیں رہے گا. میں جس سے چاہوں کام لے لوں. دوسری طرح فرمایا, یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ. پوری انسانیت, انتم الفقراء الى اللہ. بنی نوع انسان سے خطاب کرتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا, دنیا ہے دنی میں رہنے والوں, تم عربی ہو یا اجمی, کالے ہو یا گورے, حاکم ہو یا معقوم, خادم ہو یا مخدوم, عالم ہو یا ان پڑھ, غریب ہو یا امیر, تم سب میرے در کے فقیر اور میں غنی. تم مانگنے والے, میں دینے والا, تم دامن پھیلانے والے, میں دامن بھرنے والا. دنیا میں چاہے تم کتنے بڑے ہی کیوں نہ ہو, لیکن میرے در کے تو فقیر, تم کیا بڑے ہو گے. فاروق آباد والوں, میں نے تو دیکھا کائنات کا سب سے بڑا انسان اللہ کے در کا سب سے بڑا فقیر. کائنات کا سب سے بڑا انسان, اتنا بڑا انسان, اتنا بڑا انسان کہ جس کے لباس کی ادائیں قرآن بن جاتی ہیں. اتنا بڑا انسان کہ جس کے لباس کی ادائیں قرآن کی آیات بن جاتی ہیں. اتنا بڑا انسان
کہ وہ جس شہر میں رہتا ہے رب العالمین اس شہر کی قسمیں کھا لیتا ہے اور بتا دیتا ہے لا اقسم بهذا البلد، میں کیوں کھاؤں اس شہر کی قسمیں، کون سے حدی کے سجے ہیں، نرسریاں لگی ہیں، کون سے باغات ہیں اس شہر میں، ہر طرف سوختہ جہاں پہاڑ سر اٹھائے کھڑے ہیں، سینے سے پانی نکلتا ہی نہیں، ہر طرف کنکر بکھرے ہوئے ہیں، ہر طرف کنکر بکھرے ہوئے ہیں، لیکن میں جو قسمیں کھاتا ہوں وہ انت ہلم بہاد البلد، ان کنکروں میں میرا ایک موتی بھی ہے، ان کنکروں میں میرا ایک موتی بھی ہے نا، وانت حلم بهذا البلد، کائنات کا آج آپ سے کہلواؤں گا، آج آپ کے سکوت کی مہر توڑوں گا، کائنات کا سب سے بڑا انسان روح الامین شمائل میں فرماتے ہیں قلب تو مشارق الارض و مغاربہا، میں نے دنیا کے سارے مشرق دیکھے، سارے مغرب دیکھے، عرش سے فرش تک، فرش سے عرش تک میری پرواز رہی، سیدنا آدم سے لے کر رحمت عالم کے در پر جو آنا پڑا تو فرش سے عرش تک، عرش سے فرش تک پرواز رہی، کل عرش کا میں نے کونا کونا دیکھا، میں نے کائنات کو ہر پہلو سے مطالعہ کیا، لم ارا احدن احسن اجمل اشرف افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پیدا کرنے والے کی قسم میں نے محمد سے زیادہ کسی کو حسین نہیں پایا، محمد سے زیادہ کوئی جمیل نہیں دیکھا، محمد سے زیادہ کوئی شریف نہیں پایا، باقی جس کو بھی دیکھا حسن منفرد دیکھا، میں نے جسے بھی دیکھا حسن اجنبی دیکھا، میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک یعقوب کا صبر بھی دیکھا، یونس کی استقامت بھی دیکھی، یوسف کا حسن بھی دیکھا، خلیل کی جلالت بھی دیکھی، کریم کی زرگے بھی دیکھی، داؤد کا لہن بھی سنا، جہاں دیکھا حسن کو تنہا پایا، میں نے جب اسے دیکھا تو اس میں تو سب کو پایا، وہ پھر کسی نے اس کا فارسی میں ترجمہ کیا، آفاق آگر دیدام میرے بتا ورزیدام، آفاق آگر دیدام میرے بتا ورزیدام، بسیار خوباں دیدام اما تو چیزیں دی گئی، کائنات کا سب سے بڑا انسان، کائنات کا محمد، اللہ آپ کو توفیق دے، بس یہاں چپ نہ رہنا، محمد وہ گمگستہ قوموں کا ہادی، محمد وہ گمگستہ قوموں کا ہادی صلی اللہ علیہ وسلم، جو عالم میں علم و عمل کا منادی، وہ پیغمبر عزم و خود اعتمادی، شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی، نہ دنیا پرستی نہ رہبانیت ہے، معیشت بداما یہ روحانیت ہے، محمد وہ خیر البشر فخر اولاد آدم، بشیر و نذیر و فقیہ دو عالم، وہ لطف مکمل وہ خلق مجسم، بنی نوع انسان کا غم خار و ہمدم، غنی اور
گدا کا غنی اور گدا کا پیارا محمد خدا کا محمد ہمارا محمد نبی ہو کہ مانا ہے سب انبیاء نے کائنات کا سب سے بڑا انسان ہے نبی وہ کہ مانا ہے سب انبیاء نے جری وہ جسے کو رائی کے دانے کبھی وہ کہ جانچا ہے کوہ ہیرا نے سخی وہ کہ سائل کا احسان مانے ولی وہ کہ بے وارثوں کا ہے والی وہ مولا سلاطین جس کے موالی وہ آلہ کے طرح مساوات ڈالی وہ طاہر کے دل بھی قدورت سے خالی وہ امی کہ مسجد میں قرآن بکف ہے وہ دریا کے ساحل پہ طوفان بکف ہے اللہم صلی علی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كائنات کا سب سے بڑا انسان محبت کے یوں جس نے دریا بہائے محبت کے یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے کہ خود کھائے جو اور جواہر لٹائے خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی شرف صرف اسلام کو ہے یہ حاصل کہ اس کا نبی ہر صفت میں ہے کامل نہ دنیا کا طالب نہ دنیا سے غافل اولی الامر یعنی رحیم اور عادل وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے وہ قائد جو بھولوں کو رستہ دکھا دے کائنات کا سب سے بڑا انسان جو سویا تھا احساس اس کو جگایا صلی اللہ علیہ وسلم جو سویا تھا احساس اس کو جگایا جو فتنہ تھا بیدار اس کو سلایا نصیر الدین بابر کے کہنے پر نہیں بابر کے کہنے پر نہیں اپنے شوق کے تقاضے پر اللہ کی مرضی کے مطابق جو فتنہ تھا بیدار اس کو سلایا جو سویا تھا احساس اس کو جگایا اخوت کا یوں جس نے چشمہ بہایا کہ دم میں تعصب کا شعلہ بجھایا محبت سکھا دی رب کعبہ کی قسم کسی مسلمان کے لیے نہیں یہودی سے وعدہ ہوا تھا میں انتظار کرتا ہوں تم آ جاؤ وہ جا کے بھول گیا دو دن بعد آیا تو محمد انتظار میں کھڑا ہوا جو سویا تھا احساس اس کو جگایا جو فتنہ تھا بیدار
اس کو سلایا اخوت کا یوں جس نے چشمہ بہایا کہ دم میں تعصب کا شعلہ بجھایا محبت سکھا دی عداوت بھلا دی لگا دیجیے آگ اور یہ آتش بجھا دی کائنات کا سب سے بڑا انسان ہوا افسہ بمقالی ہوا اکمل بنوالی ہوا اعظم بجلالی ہوا افقد بمثالی صلی اللہ ہوا اکمل بنوالی ہوا اعظم بجلالی ہوا افقد بمثالی ہوا حامد محمد هو ماجد وممجد هو راشد هو مرشد وہ بشیر بھی وہ نذیر بھی وہ آپ اپنی نذیر بھی وہ زمین پہ شاہ بھی فقیر بھی اور فلک پہ عرش مسیر بھی وہ وسیم بھی وہ قسیم بھی وہ خلیل بھی وہ کلیم بھی وہ رؤوف بھی وہ رحیم بھی وہ حسین اپنے جمال میں وہ کبھی ہے اپنے کمال میں وہ اکمل الدرجات بھی وہی احسن وہی ارفع الحسنات بھی ہے اسی کا فیض جہان میں ہے اسی کا فیض جہان میں وہ نماز میں وہ اذان میں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید کائنات کا سب سے بڑا انسان اللہ کے در کا سب سے بڑا فقیر عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت اب اپنی روحانی مادر محترمہ کی سنیے سیدہ عائشہ فرماتی ہیں قالت قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بآیت من القرآن کل لیلہ میرا محبوب آنسو کی برسات میں ساری رات کھڑا رہا اتنا رویا کہ داڑھی آنسو سے تر ہو گئی اتنا رویا کہ غریبان آنسو سے تر ہو گیا سجدے کی زمین بھی تر ہو گئی رات تھک گئی وہ نہ تھکا رات تھک گئی وہ نہ تھکا اتنا رویا کہ خالق کائنات نے کہہ دیا میرے محبوب اتنا تو نہ روئے نا اس لیے کہ میں تجھے راضی اور تجھے خوش کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں والا صوفا یوتی کا ربو کا فاروق آباد والو رب کعبہ کی قسم اپنے لیے نہیں روئے آپ کے لیے روئے پتا وہ آیت کون سی تھی جسے ساری رات دہرایا ساری رات دہرایا ان تو عذب ہوں اب اگر تو ان کے گناہوں پر انہیں سزا دینے پہ آ جائے تو تیری اپنی چیز ہے تجھے روکنے والا کون ہے تیری اپنی چیز ہے اب اگر تو انہیں ان کے گناہوں پہ سزا دینے پہ آ جائے تو تیری اپنی چیز ہے تجھے روکنے والا کون ہے لیکن میں جو تیرے در پہ کھڑا رو رہا ہوں میرے آنسو کی لاج رکھتے ہوئے اگر انہیں معاف کر دے تو جو تجھے پوچھنے والا کون ہے
تو پھر اب بتاؤ اپنے لیے روئے یا ہمارے لیے؟ تو ہم نے کیا کیا؟ ہائے کسی غم گسار کی محنتوں کا یہ خوب میں نے سلا دیا، جو میرے غموں میں رلا کیا اسے میں نے دل سے بھلا دیا۔ تیرے حسن خلق کی ایک جھلک میری زندگی میں نہ مل سکی، میں اسی میں خوش ہوں کہ شہر کے در و بام کو تو سجا دیا۔ ربیع الاول کی 12 تاریخ، دکان بھی روشن، مکان بھی روشن، دل کی دنیا میں وہ کام کیا جو نہ ابو بکر نے کیا، نہ فاروق اعظم نے کیا، نہ عثمان ابن عفان نے کیا، نہ سیدنا علی نے کیا، نہ حسنین کریمین نے۔ رب کعبہ کی قسم، اصحاب و اہل بیت رسول نے یہ سب کچھ نہیں کیا جو مولوی صاحب کر رہا ہے۔ میں مولوی صاحب کو نہیں مانتا ہوں اپنا امام، نہیں مانتا ہوں اپنا امام، اس وقت مانوں گا جب بدعت کو چھوڑ کر سنتوں کو اپنائے گا، میری ملت میں وہی آئے گا جو بدعت سے نفرت کرے گا، سنتوں کو اپنائے گا۔ میں کسی بدتی کو اپنا چیئرمین نہیں مانتا ہوں۔ پوچھو پوچھو اپنے لیڈروں سے، پوچھو پوچھو اپنے لیڈروں سے، پوچھو اپنے لیڈروں سے۔ مجھے بھی دعوت دی گئی ہے، لیکن زندگی کب تک رہے گی یار؟ یہ لینڈ کروزر، یہ پجیروز، اور یہ کلاشن کوف، اور یہ ایک مولوی صاحب کہتا ہے وہاں، کہتا ہے اسی کوئی معمولی مولوی ہوں، اسی بڑے قیمتی مولوی ہوں، سارے اگے ہوٹر، پیچھے ہوٹر، اگے انتظامیہ، پیچھے انتظامیہ، ڈی سی اے سی سارے اگے پیچھے ہوں گے نے سارے، اسی کوئی معمولی میں۔ ایک بندہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا مولوی صاحب ایجنسیاں جس تو کم لیندیاں نے وہ دی حفاظت بھی کر دیا نے، مولوی صاحب اپنے بندے کی ہر کوئی حفاظت کرتا۔ میں کسی ایسے شخص کو اپنا امام نہیں مانتا، نہیں بیٹھوں گا اس کے پہلو میں جس کے دل میں صدیق عمر کا بغض ہوگا۔ تم نے جس کو خوش کرنا ہے کرو، کل کافر کافر، آج چپ رہو چپ رہو، بس بس ہے، ورنہ پولیس کے حوالے کریں گے۔ واہ سونے ہو، میں کسی بیٹی کو اپنا امام نہیں مانتا۔ اگر یہ سیاست ہے تو میں اس سیاست پر لعنت بھیجتا ہوں۔ میرے عزیز دوستو، ربیع الاول کی 12 تاریخ کو اصحاب اہل بیت رسول نے جشن نہیں منایا، جشن اسلام میں ہے ہی نہیں۔ اسلام میں شکر ہے یا صبر ہے؟ اسلام میں نہ جشن ہے، اسلام میں جشن اور ماتم کی اصطلاح ہے ہی نہیں، آؤٹ آف ڈکشنری آف اسلام، اٹس ناٹ مائی ورڈ، یہ میرے اصطلاحات ہیں ہی نہیں۔ نہ یہاں جشن ہے نہ ماتم، یہاں شکر ہے اور صبر ہے۔ اور ربیع الاول کی 12 تاریخ کو تو حسنین کریمین کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ فاروق اعظم کے غم کا یہ حال ہے کہ شمشیر بتخت پھرتے ہیں، فرماتے ہیں اگر کسی نے یہ کہا کہ ان محمدن تب ماتا لاضرب عنقہ، اور سیدہ فاطمہ فرما رہی تھی
سبت علی مصائب لو انھا سبت علی ایام سرنا لیالیا. میرے بابا کی موت نے جو میرے دل پہ صدمے ڈھائے ہیں اگر ان کا کچھ حصہ چمکتے ہوئے سورج میں پڑ جائے تو ہمیشہ کے لیے اس کی روشنی ختم ہو جائے. فاطمہ رو رہی ہے 12 ربیع الاول کو, حسنین کی آنکھیں سینے چھلنی کر رہے ہیں اور پاکستان کا ملا جشن منا کر جلوس نکالے پھرتا ہے. اونٹ کے گلے میں بھی ہار ہے, ٹرک کے بونٹ پہ بھی ہار ہے, گھوڑے کے گلے میں بھی ہار ہے, مولوی صاحب کے گلے میں بھی ہار ہے. نہیں پتہ چلتا عشق میں سینئر کون ہے اور جونیئر کون ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو تیرے لیے رو رہے ہیں اللہ کے حضور, یا اللہ میرے آنسو کی لاج رکھ لینا, کہیں ترازو نہ لے لینا, ترازو نہ لے لینا. میں پچھلی طرح عدل نہیں تیرا فضل چاہتا ہوں, اگر تو نے ترازو اٹھا لیا تو سب خطرے دے. مجھے تیرا فضل چاہیے. اس لیے فاروق آباد کے راشن ضمیروں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام, محمد عربی کا سٹیٹس, ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے در پہ دامن پھیلایا, فرمایا لا تخزنی یوم یبعثون, لا تخزنی یوم یبعثون, یوم لا ینفع مال ولا بنون, لا تخزنی یوم یبعثون, یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم. یا اللہ مجھے اس دن کے نقصان سے بچا لینا جس دن مال بھی کام نہیں آئے گا, اولاد بھی کام نہیں آئے گی, تیری نظر کرم کے سوا جس دن کچھ کام نہیں آئے گا مجھے اس دن کے نقصان سے بچا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سیدنا ابراہیم, دادا کہہ رہا ہے. اور پوتے کی سنیے, رب العالمین نے فرمایا یوم لا یخزی اللہ النبی, لا تخزنی نہیں, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. میں گزشتہ مارچ میں امریکہ تھا تو یوسٹن ٹیکساس کا دارالحکومت صوبائی, وہاں کی یونیورسٹی میں کچھ میرے مسلمان بچے بھی پڑھتے ہیں مشرق وسطی سے, ادھر مشرقی ممالک سے, انہوں نے ریسپشن دیا, اس میں عیسائی بچے بھی تھے. تو ان کا سوال یہ تھا کہ اسلام میں جنت کتنی آسان ہے یا کتنی مشکل ہے؟ میں نے کہا باقی ساری امتیں جنت کی تلاش میں پھرتی ہے اور جنت رحمت عالم کی امت کی تلاش میں پھرتی ہے, بس یہ فرق ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی امت کے گناہگار لے گئے تھے پہاڑ پر, فرمایا انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الی بارئکم, تم سے گناہ ہوا, غلطی ہوئی, توبہ کرو. جی اچھی بات ہے, وضو بناتے ہیں نوافل پڑھیں گے, وضو نوافل کی بات نہیں ہے. فقتلوا انفسکم, پتھر باندھ لو سینے سے, پہاڑ پہ چڑھ جاؤ, چھلانگ لگاؤ. حضرت پہاڑ کی چوٹی سے چھلانگ لگائے یہی کیا کام ہے؟ پتھر بھی باندھ لے. فرمایا پتھر اسے باندھ لو کہ تمہاری موت یقینی ہو جائے. وہ تو پھر توبہ تو نہ ہوئی, پھر تو آپ ہمیں مارنا چاہتے. فرمایا تمہاری توبہ کی کوالٹی یہی ہے, کوالٹی یہی ہے تمہاری توبہ کی, یہ زندگی قربان کر دو تو پھر آخرت کی زندگی کی راحت ملے گی. اللہ نے فرمایا کلیم تیری امت کی توبہ تو یہ ہے, ایک امت آ رہی ہے, جانتے ہو ان کی توبہ کیا ہوگی؟ فرمایا جب ہمیں پہاڑ سے چھلانگ لگانا پڑ رہا ہے تو جو امت آ رہی ہے ان پر تو بلڈوزر پھریں گے, ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے, تب جا کے اللہ راضی ہوگا. فرمایا نہیں, جو امت آ رہی ہے نا
ان کی توبہ یہ ہوگی کہ اس امت کے گناہگار اپنی ساری زندگی کے گناہ لا کر میرے سامنے رکھ دیں گے، رونے کی کوشش کریں گے، رونا بھی نہیں آئے گا، راج کو تو رونا بھی نہیں آئے گا، اور مجھ سے کہیں گے یا اللہ غلطی ہوئی ہے معاف کر دے تو میں معاف کر دوں گا. تو پھر وہ امت بھی مجھے ملا گی، پر میں نہیں وہ تیری نہیں ہے، وہ میرے محبوب وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. تو تم میری رحمت کی تلاش میں ہو اور میری رحمت اپنے محبوب کی گناہگار امتیوں کی تلاش میں ہو کہ تم تھوڑا سا بہانہ کرو میں راضی ہو جاؤں، تھوڑا سا بہانہ تو کرو نا. ایک نوجوان کھڑا ہوگا کہہ لگا میری عزتی پہلے بھائی میری عزتی اسلام، میں نے کہا اتنی کمرہ جنت بڑی سستی ہے اسلام میں، میں نے کہا تھی تو نہیں اتنی فی تو نہیں کسی کے آنسو لے سے سستا بنا، کسی کے آنسو لے سے سستا بنا دیا فی نہیں اتنی آنسو. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. آگے سنیے، عسی ربکم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. میرے محبوب کے غلاموں، غلطیاں ہوئی نا تم سے، تو تم ذرا شرمندہ ہو کر میرے در پہ آؤ نا، دامن پھیلاؤ، میرے سامنے درد دل سنا ہو، میں تمہاری بربادی کو آبادی سے بدل دوں گا کہ میرا محبوب رویا ہے تمہارے لیے. نہیں ہونے دوں گا تمہیں برباد کہ میرے محبوب کا دل دکھتا ہے نا، میں اپنے محبوب کی دل آزاری کیسے ہونے دوں گا. توبوا الى اللہ توبہ نصوحا. بس سچے دل سے، سچے دل سے میرے در پہ آ جاؤ. یوم لا یخزی اللہ النبی، بہت توجہ کریں گے آپ، دس سال کے بعد آئے ہیں، سرور بتا رہا تھا مجھے، تو میں نے تو قضائے بھی ادا کرنی ہے آج، اس لیے گھڑی دیکھ نہیں رہا. آپ کی گھڑی کہاں ہے؟ آپ کی گھڑی ہے وہ دکھائیے، چھوڑے یہ اگلی گھڑی ہے، ارے جی پنکچویشن ہے ان کے بعد دکھاؤ، اس لیے نہیں رہے کہ بائیں ہاتھ میں باندھی ہوئی ہے گھڑی، دائیں ہاتھ میں باندھ رکھیجیے. صبح اٹھتے ہی پہلا کام یہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، جو یہ آنکھ کھلتی ہے اسے فرسٹ ایکشن، فرسٹ ایکشن پہلا کام ہے. آپ صبح اٹھتے ہیں تو بائیں ہاتھ سے تو نہیں شروع کیجیے، اپنا دن دائیں ہاتھ سے شروع کیجیے کہ رحمت عالم کی مرضی یہی ہے. یہ انگریز کی، یہ انگریز کا طریقہ ہے، یہ میرے آقا کی سنت. گھڑی یہ دنیا کی چیز ہے، یہ دنیا کی چیز ہے، گھڑی سنت نہیں ہے، لیکن دائیں ہاتھ میں جب باندھ لیں گے تو اب یہ سنت ہوگی. تو کیا کہا جی، توبوا الى اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. یوم لا یخزی اللہ النبی، دادی نے کیا کہا، لا تخزنی یوم یبعثون. یہ کیا ہے، یہ دعا ہے، لا تخزنی التجا ہے، اور یوم لا یخزی اللہ النبی وہ التجا نہیں، عطا ہے. یہ التجا ہے، اور یہ خلیل کی التجائیں ہیں اور رحمت عالم کا عطائیں ہیں.
يوم لا يخزي الله النبي. میرا محبوب مجھ سے کہے یا نہ کہے، مانگے یا نہ مانگے، میں خود اعلان کرتا ہوں کہ حشر کے دن میں اپنے محبوب کا دل نہیں دکھنے دوں گا. حشر کے دن میں اپنے محبوب کی دل آزاری نہیں ہونے دوں گا. محبوب کی بھی، محبوب کی بھی، اور محبوب کے محبوبوں کی بھی. الذین آمنوا معه، میں اپنے محبوب کی دلازاری بھی نہیں ہونے دوں گا اور اپنے محبوب کے محبوبوں کی دلازاری بھی نہیں ہونے دوں گا. فاروق آباد والوں، یہ اسٹیٹس میرے آقا کا، حشر کے دل کا اسٹیٹس. نورہم نورہم یسعا بین ایدیہم وبایمانہم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. حشر میں اللہ کا محبوب یوں آئے گا، محمد عربی کا قافلہ یوں آئے گا کہ آگے نور، پیچھے نور، دائیں نور، بائیں نور، اور نور بھی ساکن نہیں، متحرک نور، ساکن نہیں، متحرک نور. یسعا جی جی بادشاہ دے آنے جان، نوکر چاکر نچتے پچتے نظر آتے نہیں، والے بھی نور نچتا پچتا نظر آئے گا. نہیں سمجھ آئی، نہیں سمجھ آئی، عجم دے مولا گل نہیں سمجھ آئی. سویٹ ڈش زیادہ کھا بیٹھا نا، نور بشر دے چکر چلا کے امت نو لڑا بیٹھا، اپنا ووٹ بینک بنان واسطے. اج کل ہری مگڑی کا دور ہے، دور دیکھو ایویں لگتا جی مذہبی چوکیاں کا لشکر ہے. رب کے کعبہ کی قسم فاروق آباد کے دوستو، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر رب کی پگڑی نہیں باندھی، نہیں باندھی. ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امانت الخضراء فی کل حیات کتب اللہ لا فی. آج صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول سفید پگڑی کا ہے. فتح مکہ کے دن آپ نے سیاہ پگڑی باندھی ہے، ہری پگڑی نہیں باندھی. ہری پگڑی سنت نہیں، سیاست ہے. تبلیغی جماعت کا مقابلہ کیوں نہیں ہوتا میرے مولوی جی؟ تبلیغی جماعت کا مقابلہ اخلاص سے ہوگا، چندے کھانے ہوں گے، گالیاں سن کر دعائیں دینا ہوگی. پھر ہاں، مسلمانوں کو کافر بنانا نہیں ہوگا، کافروں کو مسلمان بنانا ہوگا. اس دور میں نہیں پڑیں گے، دل جیتنے ہوں گے. دعوت دل جیتنے کا نام ہے، بے شک بہت ہی جہاد کے لیے، جاہل کفار اور منافقین اللہ مطالعہ ہی جہاد کے لیے ہے. جہاد کی پالیسی بہت مطالعہ ہے، دعوت کی پہلے پالیسی وہاں تک فرعونی کیوں نہ قولا له قولا لینا. تم نے تو اپنے مرید کے سوا کسی کو مسلمان ہی نہیں سمجھا، ہاں جی. اور نجی جماعت کا حال یہ ہے کہ انہوں نے اخلاص اور محبت کا وہ سمندر بہا دیا
ایک اندازے کے مطابق آج دنیا میں ایک کروڑ انسان کفر کو چھوڑ کر رحمت عالم کی غلامی میں آ چکے، ایک کروڑ انسان محمد الیاس کی دعوت اور تبلیغ کے نتیجہ میں، محمد الیاس نے خاموش محمد نقیم کی دعوت اور تبلیغ کے نتیجہ میں، کوئی جواب نہیں ملے گا آپ کو، پرچی بازی نو پرچی بازی، میں سنانے آیا ہوں سننے نہیں آیا، بس بزرگوں کی شان ہے، بعد میں نہ میں آپ کا شاگرد ہوں نہ مجھے آپ کی شاگردی کی ضرورت ہے۔ میرے عزیز دوستوں، امریکہ میں سالانہ 30,000 انسان مسلمان ہو رہے ہیں، یہ جو کلنٹن کا دماغ خراب ہے، ہر روز ہوتا ہے مسلمان دہشت گرد ہیں، مسلمان بنیاد پرست ہیں، یہ بڑے خطرناک، اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین کھسک رہی ہے، 20,000 انسان سالانہ اسلام قبول کر رہے ہیں امریکہ میں، اونلی امریکہ، اونلی یو ایس اے، شیر فرانس، فرانس میں پیدا ہونے والی بچیاں جو آپ کی دعوت کے نتیجے میں اسلام کے دامن میں آ چکی ہے، لاکھوں کی تعداد میں جلوس نکالا، نتنا سبق تھا اس وقت، کہنے لگی ہم سکولوں میں ننگے سر نہیں جائیں گے، پاگل ہو گیا صدر فرانس کا پریزیڈنٹ تو پاگل ہو گیا، یہ کلمے ناچنے والی قوم کی بچیاں کہتی ہیں ننگے سر نہیں جائے گی، کچھ آپ پائے ریزن بتاؤ کیوں ننگے سر نہیں جائے گی، ان بچیوں نے آنسو سے جواب دیا ہونا ہم رحمت عالم کا دل نہیں دکھائیں، پتا کیا ہوا اس کو مطالبہ ماننا پڑا، فرانس میں مسلمان بچے اسکارف فور کے پوری دنیا پر حکومت کرنے والا برطانیہ، آپ کی دعا کے اس وقت برطانیہ میں تقریباً 35,000,000 3,000,000 مسلمان طے ہو رہے ہیں برطانیہ میں، 1950 میں 2 مسجدیں تھیں، اس وقت برطانیہ میں 2,000 مسجدیں، 2,000 مسجدیں، اور مسجدیں مرثیہ خاں نہیں ہے کہ نمازی نہ رہے، آپ کی دعا سے وہاں چرچ مرثیہ خاں ہے کہ عیسائی میں، بڑے بڑے بچے جاتے ہیں تو آج کے دن چرچ میں، جیسے یہاں ہمارا جس کو گھر میں بہو نہیں بیٹھنے دیتی وہ متقی بن کے مسجد میں آ جاتا ہے، خاصی سمے اب ہاں میں نے انڈیا میں دیکھا 20-22-22-23-23 سال کے نوجوان چہرے پر رحمت عالم کی غلامی کا نقش اور تعجب کی نوافل میں کھڑے رہے، سر پہ پگڑی، چہرے پر رحمت عالم کی غلامی کا نقش، انگلینڈ میں کرتا پاجامہ سنت کے مطابق، لباس سنت کے مطابق، کھلیا اور 3 بجے کھڑے رو رہے ہیں صبح کی نماز، صبح کی تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں، یا اللہ امت مسلمہ پہ رحم فرما، یا اللہ تیرے محبوب پہ یہ بات بہت اچھی لگتی ہے تو اپنی محبوب کی امت پہ رحم فرما، یہ ہے محمد الیاس کی دعوت و تبلیغ کا اثر اور ثمر، چلو معاف کرنے لگا تو چھوڑتا ہوں، کیا کر رہا تھا، نور بھی ساکن نہیں ہوتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي رب العالمين فرمایا میں خود اعلان کرتا ہوں، اور پتہ نہیں اس اعلان میں اسے کتنی خوشی ہوئی، یہ سب میں کہاں الفاظ کہاں سے لاؤں، خود اپنی طرف سے اعلان فرما دیا حشر میں میں اپنے محبوب کی دل آزاری نہیں ہونے دوں گا، اعلان کرتا ہوں حشر میں میرے محبوب کا بھی سر اونچا، میرے محبوب کے وفاداروں کا بھی سر اونچا، رہا نور وہ تو ان کے قدموں کی دھول
مولوی کو تو سمجھ میں نہ آئی بات نہ، امت کو لڑا بیٹھا نور و بشر کے چکر چلا کر اور پیغمبر کی بشریت کا انکار کر کے اپنی آخرت بھی گنوا بیٹھا۔ حیدرآباد والوں، رب العزت کی جلالت کی قسم، جس طرح اللہ کی الوہیت میں کوئی شک نہیں، رسول کی بشریت میں بھی کوئی شک نہیں۔ رسول ہے تو بشر لیکن ایسا بے شر، ہے تو بشر لیکن ایسا بے شر کہ جس کے پاؤں کی ٹھوکروں سے نور کے سیلاب آ جائیں۔ حشم رحمت عالم کا قافلہ یوں آئے گا اور دنیا دیکھ کر اندازہ کرے گی کہ محمد عربی کا مقام کیا ہے، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے۔ سوچتی ہے دل میں دنیا، سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر، کیسا ہوگا وہ مصور جس کی یہ تصویر ہے۔ کائنات کا سب سے بڑا انسان اللہ کے در کا، میں نے کہا تھا آج مہر سکوت ٹوٹے گی، ٹوٹے گی، بلواؤں گا آپ سے بھی، سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے، آنے والی نسلیں سنیں گی، تو صرف میری بات کیوں سنیں، آپ کو بھی تو عشق کا تھوڑا اندازہ کریں نا۔ کائنات کا سب سے بڑا انسان اللہ کے در کا، سب اللہ کے در کے فقیر، اور وہ داتا، سب اللہ کے در کے فقیر، عربی میں وہ غنی، عربی میں وہ غنی، فارسی میں داتا، غنی کے معنی فارسی میں داتا۔ تو صحابہ خوب سمجھتے تھے یہ مانگنا ضرورت کے لیے نہیں ہے، پیار کے ہے، پیار کے انداز میں ہے، یہ شفقت ہے اللہ کی۔ من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا۔ آج لاؤ، آج میں تمہیں بہت کروں گا کہ عشر امثال نہیں اضعاف کثیر ہے، آج ان گنا دیا جائے گا، بے حساب دیا جائے گا۔ فاروق اعظم اٹھے، یہاں ایک پہلو چھوٹ گیا تھا مجھ سے، وہ ایڈجسٹ کر دو بیچ میں۔ دشمن نے جاسوس بھیج دیے قیصر روم نے، میری دھمکی کے بعد ذرا مدینے کو واچ کر کے مجھے بتاؤ مسلمانوں پہ کیا گزر رہی ہے، سو بھی سکتے ہیں، کھا پی بھی سکتے ہیں، آخر سپر پاور نے دھمکی دی ہے نا جی، امریکہ جو دھمکی دے دے کہ آئی ول اٹیک یو نیکسٹ سنڈے، تو پھر دیکھیے گا پاکستان میں کیا ہوتا ہے، لپسٹک پہ کیا گزرتی ہے۔ اور کتنے مخلص لوگ ہیں بےچارے، کتنا غریب پرور ہے، چہرہ دیکھو ایسے معلوم ہوتا ہے پوری قوم کا خون چوسا ہے۔ اس نے جاسوس بھیجے مدینہ واز کر کے مجھے بتاؤ مسلمانوں پہ کیا گزری، دشمن کے جاسوس کھڑے ہوئے ہیں، پہلے مسجد نبوی کی کاروائی دیکھ رہے ہیں، سراج منیر، آسمان ہدایت کے سراج منیر اور اس کے نجوم کے ہجوم میں ایثار کا نقش۔ فاروق اعظم کھڑے ہوئے، عرض کی اللہ کے رسول، میرے رب نے مجھے جو کچھ دیا آدھا بچوں کے لیے رکھتا ہوں، آدھا اللہ کے دین کے لیے وقف کرتا ہوں۔ پھر سلسلہ شروع ہوا، پھر سلسلہ شروع ہوا، کسی نے تہائی، کسی نے چوتھائی، آج کے دن صدیق اکبر نے گھر میں سوئی بھی نہ چھوڑی۔ رضی اللہ تعالی عنہ، اور آج کے دن سیدنا عثمان ابن عفان نے ایثار اور
قربانی کا ایک نیا باب رقم کیا. رحمت عالم نے جو دیکھ کے فرمایا غلہ بھی چاہیے اونٹ بھی. دوڑتے ہوئے آئے اور نگاہ رسول کا سامنا کر کے عرض کیا 300 غلے سے لدا ہوا اونٹ قبول فرمائی. رحمت عالم نے جو دیکھ کے فرمایا کوئی اور. دوڑتے ہوئے آئے نگاہ محبوب کا سامنا کر کے عرض کیا 300 غلے 70 جنگی تربیت یافتہ گھوڑے قبول فرمائیے. 10,000 دینار نقد قبول فرمائیے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان کے عطیے کو یوں الٹتے یوں پلٹتے ہوئے فرمایا اللہم انی رضیت عن عثمان فرج عنہ. یا اللہ عثمان پہ میں فرش پہ راضی ہو گیا ہوں تو عرش پہ راضی ہو جا. ما ذر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم. آج کے بعد میرے عثمان کو دنیا کی کوئی بات نقصان نہیں پہنچا سکے گی. میں اعلان کرتا ہوں عثمان یقینی جنتی. اب محترمہ و مکرمہ مسز تاریخ صاحبہ سے کہیے جو دل میں آئے کہتی پھرے عثمان کو رسول اللہ نے جنتی قرار دے دیا. نطق رسالت نے جسے جنتی کہا. اب اگر کوئی بد نصیب اسے جنتی نہیں مانتا تو اس کے جہنمی ہونے میں کوئی شک نہیں. چاہے وہ ملی بھگت میں بیٹھا ہوا ہو. دشمن کے جاسوس دیکھ رہے ہیں. دشمن کے جاسوس دیکھ رہے ہیں. ایک خاتون بچہ لائی شیخار بچہ کہتی اللہ کے رسول متائے قلب و جگر لائی ہوں. آپ کی آواز میرے غریب خانہ میں بھی گئی. گھر میں اور تو تھا کچھ نہیں. اپنے مرحوم شوہر کی امانت لیے بیٹھی تھی. اپنے مرحوم شوہر کی امانت لیے بیٹھی تھی. میرے ضمیر نے فیصلہ کیا یہ متائے قلب و جگر لے جاؤں تو لخت جگر حاضر ہے اللہ کے رسول قبول فرمائیے. رحمت عالم نے فرمایا یہ تو بچہ ہے نہ تیر چلا سکتا ہے نہ تلوار. اس نے عرض کیا اللہ کے رسول میں تیر چلانے کے لیے تھوڑی لائے ہوں. میں بھی تو اسے تیر کھانے کے لیے لائی ہوں. جب ہاتھ پر کفار تیر برسائے تو میرے لخت جگر کو سامنے کیا جائے سارے تیر اسے لگ جائے. مولوی صاحب عشق کسی اور چیز کا نام ہے. مولوی صاحب ایک عمر کم وقت پاؤنڈ بڑھا رہا ہوں. اس کو تو کنٹرول کر. اس کسی اور چیز کا نام ہے مولوی صاحب. پتہ کیا ہوا فاروق کا بات ہے دوستو. دشمن کے جاسوس جو کہتے ہیں وہ محاورے میں اتنے سر تیز رفتاری کے ساتھ روم پہنچے اور اپنے بادشاہ سے کہا سر پروگرام پوسٹ پون. پروگرام پوسٹ پون. وہ کہنے لگا کیوں مسلمان تعداد میں ہم سے زیادہ ہیں. انہوں نے کہا نہیں. کہنے لگا مسلمانوں کے پاس سامان جنگ زیادہ ہے. کہا نہیں ہم مسلمان زیادہ موٹے تازے ہیں پہلوان ہیں. نہیں چار چار من کے جانور تو تم اور رومیو وہ تو ایسی سوکھے ساکھے سے ہیں. ان کا آقا بھی مجاہد ہے مجاور نہیں ہے. جنگ زیادہ ہے. کہا نہیں ہم مسلمان زیادہ موٹے تازے ہیں پہلوان ہیں. تو نہیں چار چار من کے جانور تو تم اور رومیو وہ تو ایسی سوکھے ساکھے سے ہیں. ان کا آقا بھی مجاہد ہے مجاور نہیں ہے. ان کا آقا بھی مجاور نہیں مجاہد ہے. تو کہنے لگا پھر پروگرام کیوں پوسٹ پون. میں ساری دنیا کے عیسائیوں اور یہودیوں کو کال دے بیٹھا ہوں. اب وہ آئیں گے اگر میں مسلمانوں پہ حملہ نہ کروں تو میری ناک کٹ جائے. تم مجھے دنیا بھر میں رسوا کرنا چاہتے ہو بدبختو. جاسوس کہنے لگے نہیں سر خودکشی کا شوق ہے تو پورا فرمائیے ہم کب روکتے ہیں. بات یہ اصل میں کہ جو کچھ ہم نے مدینہ میں دیکھا وہی دیانتن بتا رہے تھے. مقابلہ تو اس سے کیا جائے لڑائی تو اس سے کی جائے جو موت سے ڈرے. ہم ایسی قوم دیکھ کے آئے ہیں کہ وہ موت سے نہیں ڈرتی موت ان سے ڈرتی ہے. ہم نے لیڈر بھی بہت دیکھے ہیں ورکر بھی بہت دیکھے ہیں لیکن سر جی
پیدا کرنے والے کی قسم محمد جیسا لیڈر نہیں دیکھا اور صحابہ جیسے ورکر نہیں دیکھا. پتا کیا ہوا فاروق آباد والوں کیا ہوا؟ دشمن نے ارادہ ملتوی کر دیا, ہمت نہ ہوئی اسے. اسی کو قرآن کہتا ہے دول ہمت تتا من قوت ومن لباس الخیر ترہبون بھی, تم اپنی باطنی زندگی کو اتنا مضبوط کرو, بیرونی ضروریات بھی مہیا کرو, گھوڑے بھی, ایف سکسٹین بھی, معراج بھی, سب کچھ دو, لیکن جو تمہاری اصل طاقت ہے اپنے باطن کو مستحکم کر لو کہ تمہارا چہرہ دیکھ کر دشمن کو جب رپورٹ پہنچے تو وہ اپنے گھر میں بیٹھا درد ہو جائے. پلیز پلیز آپ مجھے تھوڑی سی زحمت فرما کر بتائیں گے کہ آج امریکہ آپ سے ڈرتا ہے یا آپ ڈر؟ آپ کی تو بات میں نہیں کہہ رہا لیکن لیڈر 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 سب وائٹ ہاؤس کے سامنے کھڑے دم ہلا رہے ہیں. یہ جو ان کے جھگڑے ہیں یہ سوکنوں والے جھگڑے, ہمارے یہاں جو یہ آپس میں لڑتے ہیں یہ سوکنوں والے جھگڑے ہیں. ہر بیچاری منکوہا کوشش کر رہی ہے کہ خاوند کی نظر میں میں جج جاؤں. میرے عزیز دوستو, طاغوت کا نمائندے نے پہ ارادہ ملتوی کر دیا, کیونکہ طاغوت کے عقیدے بدلتے رہتے ہیں, طاغوت کے عقیدے بدلتے رہتے ہیں, ان کے قید موسمی ہوتے ہیں. اور ان کے قید موسمی, کبھی کفر اسلام کا جھگڑا, کبھی ملت ایک جگہ, موسمی موسمی. لیکن اسلام خدا کی قسم دنیا کے کسی پہاڑ میں اتنا استحکام نہیں جو اسلام کے موقف میں استحکام. رحمت عالم نے اپنا ارادہ نہیں بدلا, دشمن نے ارادہ بدل دیا. رحمت عالم نے فرمایا ہم جائیں گے, منافقین نے کہا موسم گرم ہے, حالات ٹھیک نہیں ہیں, دشمن طاقتور ہے, سپر پاور ہے, ہم تو بس اتنے تھوڑے سے ہیں, جہاد اچھی چیز ہے, لیکن بہرحال ہمارے بھی تو کچھ مسائل ہیں. بہرحال ہمارے بھی یہ جو بہرحال ہے منافقین کا, رب العالمین نے فرمایا فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ وَكَرِهُوا أَن يُجَاهِدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فَقَالُوا لَا تَنْفِرُوا فِي الْحَرِّ قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ أَشَدُّ حَرًّا لَوْ كَانُوا يَفْقَهُونَ. آج دنیا کی گرمی کو بہانہ بنا کر تم رسول کا دامن چھوڑ رہے ہو, لیکن بدبخت تمہیں معلوم ہے کہ دامن رسول چھوڑنے پر جہنم کی آگ تمہارا استقبال کرے گی, تو وہاں کیا کرو گے؟ لیکن سن لو, اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ تمہارے بغیر دین کی گاڑی رک جائے گی تو اپنی غلط فہمی کی اصلاح کر لو. دین سب کچھ ہے, دین کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. رسول میرا ہے, میں رسول کا ہوں, وہ وفا کرنے والا ہے, میں جزا دینے والا ہوں, اس سے بہتر وفا کرنے والا کوئی نہیں, مجھ سے بہتر جزا دینے والا کوئی نہیں, وہ میرا میں اس کا, الا تنصروا فقد نصرہ اللہ. ایک جگہ اپنے محبوب سے کہا الم یجد کا یتیما, الم یجد کا یتیما فآوا ووجدک ضالا فہدا. جب تو دور یتیمی میں تھا تو میرے محبوب میں نے تجھے اپنی آغوش رحمت میں لے لیا, میں نے تجھے ماں کے پیار سے زیادہ پیار دیا,
میں نے باپ کی شفقت سے زیادہ شفقت دی. کوئی باپ اور ماں اتنی شفقت کہاں سے لائے گا جو تیرے رب کے پاس ہے میرے محبوب. اور میں نے تجھے ڈھونڈنے والا پایا, میں نے تجھے متلاشی پایا, تو ہدایت رہنمائی کر دی. اقرا بسم ربک الذی خلق. آج کیا فرمایا؟ الا تنصروا, اگر تم میرے نبی کا ساتھ نہ بھی دو کوئی فرق نہیں پڑے گا, نو پرابلم. تو قد نصرہ اللہ اپنے رسول کا حامی و ناصر, رسولوں کا مددگار, رسولوں کا مشکل کشا, فاروق آباد کے روشن ضمیروں کون. ہاں یہ دس سالہ دس سالہ غیر حاضری کا اثر. رسول سارے انبیاء اور سارے رسول کا مشکل کشا. میرے کچھ بزرگوں نے اللہ کہا, اللہ ہی پہ زور دینے کی ضرورت ہے کہ موسم ذرا خراب ہے, بھی کے بیماروں کو اللہ شفائے کاملہ عطا فرمائے. ہی پہ ضرب نبیوں سارے رسولوں کا مشکل کشا. ہی پہ زور ضرب میں کہہ رہا, ضرب میدے سے نہیں ضمیر سے. اور دائیں بائیں دیکھ کے کوئی بھی کا بیمار چپ بیٹھا ہو یا حیران بیٹھا ہو تو اس سے بھی کہلوائیے. تمام انبیاء اور رسول کے مصائب و مشکلات میں کام آنے والا سچا مشکل کشا کون. ہی پہ ضرب سب کا حاجت روا کون. علام الغیوب کون. ہماری زمین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون. میری ملت میں شامل ہونا ہے تو پھر یہ کہنا پڑے گا, میری ملت میں شامل ہونا ہے تو پھر یہ ماننا پڑے گا کہ ہماری زمین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون. یا اللہ بھی کوئی الوکی بات نہیں کہہ رہا ہوں آپ سے, وہی کہلوا رہا ہوں جو قرآن آپ سے روزانہ نماز کی ہر رکعت میں کہلواتا ہے. نماز کی کوئی بھی رکعت ایسی نہیں جس میں سورہ فاتحہ نہ پڑی جائے اور نماز قبول ہو. بعض رکعتیں ایسی ہیں کہ اگر دوسری صورتیں نہ ملائی جائیں تو ٹھیک ہے, لیکن یہ ضروری ہے تاکہ یہ وعدہ یاد رہے. ایاک نعبد ایاک نعبد. چلیے سر اس کا ترجمہ کر لیں, ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اور نا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. یہ جو مضارع کا صیغہ ہے اس میں دونوں زمانے ہوتے ہیں, فیوچر بھی پریزنٹ بھی. پاسٹ تو ماضی ہو گئے, علماء کو تھوڑی سی انگلش پڑھ لینی چاہیے, ورنہ حال یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ایک بزرگ کراچی سے ہو کے آئے, فرمانے لگے جہاں بھی جاتا ہوں تو بڑے بڑے بورڈ لکھے ہوئے ہیں, تبت سنو تبت سنو. میں حیران ہوں کراچی والوں کو کیا ہو گیا, قل ہو اللہ کیوں نہ سنو. وہ جو کریم وغیرہ بنائی انہوں نے تمبکو نے, اس کی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے انہوں نے وہ جو بورڈ لگائے تھے تبت سنو کے, میرے بزرگ نے فرمایا یہ بڑے بڑے بورڈ لگے ہوئے ہیں کہ تبت سنو قل ہو اللہ کیوں نہ سنو. اچھا تم نے اس کو اپنا گناہ بنا کے رکھیے, اپنا حاکم نہ بنائیے, اپنے گھر کی رونی بنا کے رکھیے, انگلش کو کتے کا نام رکھیے. مسٹر لاڈ نکالے, کمان کمان لاڈ نکالے. ایک انگریز نے کتے کا نام ٹیپو رکھا ہوا تھا. ہاں جی تھوڑی تھوڑی دیر کا ٹیپو کمان ٹیپو. میرے بزرگ نے بھی ایک کتا پتہ نہیں کہاں سے پکڑ لیا, ایسا ہی کمبا مرا ہوا. انگریز کو آنسر کرنے کے لیے, انگریز کو جواب دینے کے لیے پکڑ کے لایا, تو کہا اس کا تو سیکھا
ہوا تھا پالتو تھا اب یہ ایسے ہمارا پھر رہا تھا پتہ کھڑے ہو تو ملی ہوتی ہوگی میرے کچھ دیکھ میرے ساتھ کچھ دیکھ کی حفاظت کر لو میں نے ایک طرح کے گورے من کے کالے کو جواب دینا ہے پتہ نہیں اس کو کیسے راضی کیا بس تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اس کو کہتے ہلو مسٹر لارڈ نکالے ہلو مسٹر لنکن ہلو انگریز نے کہا دس از ناٹ لنکن جی ڈاگ جو لنکن تم یہ تو کتا تو میرے بزرگ نے کہا دس از ناٹ ٹی دس ڈاگ اینڈ یو آر سو ڈاگ یہ بھی کتا ہے مجھ سے نیو یارک ایئرپورٹ پر ایک ہماری فلائٹ کی تھوڑی سی موسم کی خرابی کی وجہ سے لیٹ ہوئی تو انگریز آگے چلے ایسا کہنے کا مسلمان کتے جیسے وفادار جانور سے کیوں نفرت میں حیران ہوں میں نے کہا نفرت تو خیر کیا کریں گے اصل بات یہ ہے کہ مسلمان کتے کو کتا رہنے دینا چاہتے ہیں باپ نہیں بنانا چاہتے ہم بھی باپ ہم بھی تو کتے کو باپ نہیں مانتا ہے اردو ہی بولتا ہے بوڑھا ادھر سے یہاں ہوتا اللہ نے کام کیا کبھی کبھی اتفاق بڑے عجیب ہوتے ہیں میں نے جو لوگوں اٹھا کر دیکھا تو ایک انگریز کتے کو لیے ہوئے آئس کریم خود بھی کھا رہا ہے اسے بھی کھلا کتے کو بھی وہی آئس کریم وہ کتے کو بھی کھلاتے خود بھی کھا میں نے کہا لو یہ دیکھو ہم اس مقام پر کتے کو نہیں لانا چاہتے ہم کتے کو کتا رکھنا چاہ رہے پھر ایک اور طرف بیٹھا ہوا تھا وہ کم وقت بیئر کا گلاس خود بھی پی رہا کتے کو بھی پی رہا تھا وہ بھی نشے میں ہے کتا بھی نشے تو میں نے کہا یہ دیکھیے ہم یہ نہیں بنانا چاہتے میرے عزیز دوستوں بات کہاں ہو رہی تھی پاس ماضی تو مزاروں میں دونوں زمانے ہوتے مزاروں میں دونوں زمانے ہوتے حال بھی استقبال بھی قرآن تو قرآن فطرت ہے نا ایسا تو نہیں کہ مسجد میں تیری عبادت اور مسجد کے باہر اگر کوئی جھنڈی نظر آ گئی کہیں نسل و مقصد کی چھاؤں میں سجدہ کہیں مرنے والوں کے پاؤں میں سجدہ الطاف حسین حالی بیچارہ روتا روتا گیا کہیں نسل و مقصد کی چھاؤں میں سجدہ کہیں مرنے والے کے پاؤں میں سجدہ اشاروں میں سجدہ اداؤں میں سجدہ کدھر اور ادھر ہم کہوں میں وہ ہندو لیڈر چلایا مسلمانوں کا کوئی اس میلہ ہو رہا تھا یہ لیڈر بیچارے ہر جگہ پہنچ جا کے ووٹ بینک جو بنانا ہوا رائے جاتے ہیں باتیں سے بھارتی پر جاتی بھی پہنچ جاتے ہیں حضرت علی حجوری رحمت اللہ علیہ کے مقبرے پر بھی چلے جاتے ہیں میں بزرگوں کا اتنا رضاکار ہوں کہیں میرے ان باتوں سے کوئی مفاد پر غلط رنگ نہ ہو ماں اللہ کے بلیوں کی عظمت کا صرف کال نہیں ان کی عظمت کا مبلغ جو اللہ کے ولی ہیں انہوں نے پوری زندگی اللہ کی توحید بیان کی اور رحمت عالم کی سنتوں کی اتباع کی انہیں ولایت ملی ہی اسی لیے لیکن اب جو ولی فروش آئے ہیں نا قبر فروش اللہ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے میں دعا بھی نہ کروں وہ ہندو لیڈر چلایا مسلمانوں کو اس میں دیکھیں یہ کیا کرتے ہیں ویسے مجھے جب اپنے اندر پائیں گے تو ذرا میرے لیے ان کے ہاں سب کارنر پیدا ہو جائے اس نے دیکھا دور سے آتے اور جھکتے ہیں چوکھٹ کو چومتے ہیں قبر کو چومتے ہیں چادر کو چومتے ہیں کچھ دیر کے بعد کہنے لگا آئی ایم ویری ہیپی مسلمان بھائیوں بڑی خوشی ہوئی میں تو سمجھا تمہارے ہمارے درمیان بہت فرق ہوگا کیا آگے دیکھا بس تھوڑا سا فرق ہے ہم کھڑی کو پوچھتے ہیں تم چڑی کو پوچھتے ہیں اگر ہماری کھڑی پڑ جائے یا تمہاری پڑی کھڑی ہو جائے تو بس پھر تو ہم تو بڑا ہم مندر میں وہ جلاتے ہیں اگربتیاں تم یہاں جلاتے ہو ہم اپنے وہاں مورتیوں پہ پھول ڈالتے تم یہاں ڈالتے ہو ہم جگ رسم مناتے ہیں تم وہ قوالی ٹی وی کے اس پہ اسکرین پہ آتا قوالی وہ بچے بیچارے دیکھ رہے ہیں جنات وہ جو جنات آتے ہیں ٹی وی پر ان کا ہمارا جگرتا تمہارا یہ تو تھوڑا سا فرق اصل میں ہندوازم جو ہے نا جی اجمی اجمی لوگوں میں
اياک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اور یاد رہے گا نا اياک نعبد و اياک نستعین، ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے ہی یا تجھ سے بھی، یہی بات ہے ہم نے مسجود، اب گھڑی دیکھ لیتا ہوں، نہیں یہ دیکھ معلوم کرنے کے لیے کہ وقت اس وقت وقت کی لطافت کیا ہے، بڑا خاص وقت شروع ہو رہا ہے تو اس ہی کو نشر کرو، آج اپنے رب کے لیے سب کو ناراض کرو، جو ہوتے ہی ہونے دو، ہماری زمین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود، ہی تو ضرب نہیں لگ رہی، میں آپ کو بتا دوں ہی تو ضرب نہیں لگ رہی، ہماری زمین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود، بار بار دیکھ کے کوئی بھی کا بیمار چپ بیٹھا اسے بھی کہیے کہ پلیز ہماری زمین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود، اولیاء کرام کی ولایت برحق، بزرگان دین کی کرامت و عظمت برحق، لیکن سجدے کے لائق کون، کل آج اور قیامت تک سجدے کے لائق کون، یہی تو تیری دولت تھی، یہی تو تیری دولت تھی جو تو گنوا بیٹھا، اقبال کہتا ہے وہ ایک سجدہ، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، ہماری زمین کی آجریوں کے لیے سچا مسجود کون، ہر جگہ موجود کون، علام الغیوب کون، کار ساز و دستگیر کون، حاجت روا و مشکل کشا کون، عزت دینے والا کون، رزق دینے والا کون، بیماریاں دور کرنے والا کون، دعاؤں پکار کو سننے قبول کرنے والا کون، کچھ نہ لے کر سب کچھ دینے والا کون، تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون، باقی جہاں جاؤ گے فاروق آباد والوں لوٹے جاؤ گے، یا لوگوں نے چادریں چڑھا رکھی ہیں، جھنڈیاں لہرا رکھی ہیں، زلفیں بڑھا رکھی ہیں، کہتے ہیں کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے، خالی ہاتھ آؤ گے تو، لیکن اس کی رحمت کہتی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ، خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ، باز آ باز آ ہر آنچ ہستی باز آ، کر کافرو گبرو بت پرستی باز آ، ایدر گہ ماں در گہ نومیدی نیس، صد بار اگر تو بس کشتی باز آ، او گنہگار او خطاکار سو مرتبہ بھی توبہ کر کے توڑ دینا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تو بھی میری رحمت سے مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں، ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ، اشکہائے ندامت بہا کے دیکھ، اپنی طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ، میرے فضل و کرم کو آزما کے دیکھ، تیرے آنے میں دیر ہے میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی، ویسے بھی میں رحیم ہوں، میرے غفور الرحیم ہونے کا بھی تجھے پتا ہے، پھر یہ بھی ہے کہ تیرے لیے میرا محبوب رویا ہے نا، تو بہانا تو کر میں معاف کر دوں، بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا کون ہے، اور حقیقی مشکل کشا حقیقی مددگار، الا تنصر فقط نصره اذا اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله
میں نے تو کر دی اپنے محبوب کی مدد کی اور خوب کی. جب طاغوت نے چاہا کہ وہ ہدایت کا چراغ بجھا دے واللہ متم نوری اور میں نے فیصلہ کر رکھا ہے کہ میں ہدایت کی روشنی قیامت تک باقی رکھوں گا. میں نے دیکھا قصر نبوت کا محاصرہ ہے, دشمنوں نے میرے محبوب کے گھر کا محاصرہ کر رکھا ہے. تو میں نے دیکھا میرا محبوب اپنی امانتیں اپنے معتمد, میں نے دیکھا میرا محبوب اپنی امانتیں اپنے معتمد پیارے علی کو سونپ رہے ہیں. جب میرے محبوب نے اپنی امانتوں کو خطرے میں محسوس کیا تو انہیں اپنے پیارے علی کے سپرد کر دیا اور کہا کہ خیال رکھنا. میں نے بھی جب اپنے محبوب کو خطرے میں پایا تو میں نے اپنی امانت ابو بکر کے سپرد کر دی کہ خیال عرش پہ میں نگران ہوں, عرش پہ میں نگران ہوں, فرش پہ تو پاسبان بن جا. میرا محبوب کہہ رہا تھا ان کا خیال رکھنا اور میں نے ابو بکر سے کہا میرے محبوب کا خیال رکھنا. وہ کام جو لشکروں سے ہوا کرتا ہے میں نے تنہا ابو بکر سے لے لیا. تو پھر وہ محتاج ہے کسی کا محتاج نہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. ہاں درود شریف تو پڑھ لی, دعا بعد میں. پہلے ایک بات, اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما, مسلمان جہاں کہیں مظلوم و مجبور ہیں ان کی دستگیری فرما. فلسطین, افغانستان, کشمیر, بوسنیا, برما, الجزائر, پوری دنیا میں جہاں کہیں مسلمان مظلوم و مجبور ہیں, یا اللہ ان سب کی مدد فرما. داؤد کے مقابلے میں اہل اسلام کو کامیابیوں سے ہمکنار فرما. پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی آئین عطا کر کے امن و سلامتی کا گہوارہ بنا. یا اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو ہر فتنے سے محفوظ و معمون. ہمیں اپنی عبادت اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا ذوق عطا فرما. اصحاب و اہل بیت رسول اور اولیاء دین سے ہمیں اے اللہ عملی تعلق اور نسبت عطا فرما. روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. پاکستان میں اس وقت جو صورتحال ہے اپنے فضل و کرم سے اس صورتحال کو مائل با اصلاح فرما. جو خطرات کے بعد اس وقت من لا رہے ہیں اللہ امت مسلمہ کو بالخصوص پاکستان کے مسلمانوں کو ان خطرات سے محفوظ و معمون فرما. اس مرکز کی آبادی کے لیے بھی دعا کرتا ہوں. آپ دوست جو دور دراز سے تشریف لائے ہیں, میں آپ سب کی تشریف آوری پر شکر گزار بھی ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں اللہ دنیا اور آخرت میں آپ کو, آپ کی اولاد کو عزت اور امن نصیب فرمائے, سربلندی نصیب فرمائے. میرے دل دوستوں نے بڑے اخلاص کے ساتھ محنت کی ہے اس پروگرام کی, اللہ تعالیٰ ان کے اس محنت کو بھی قبول فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و بارک وسلم.